أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم قرآن میں کتے کو نجس العین جانور تین باتوں کی وجہ سے قرار دیا گیا ہے کتے کی وہ کون سی تین فطرتیں ہیں جن کی وجہ سے وہ نجس جانور قرار دیا گیا پہلی فطرت یہ ہے کہ وہ اس وقت جب اللہ تعالیٰ اپنی رحمتوں کا نزول شروع کرتا ہے اپنی نعمتوں کی بارش کرتا ہے تو وہ اس وقت اندھے منہ پڑ کر سو جاتا ہے یعنی ساری رات جاگتا رہے گا اور جس وقت اللہ کی رحمتوں کا نزول شروع ہوتا ہے تو اس جانور پر نیند کا غلبہ آ جاتا ہے دوسری فطرت یہ ہے کہ وہ اپنے ہم جنس کو دیکھ کر ہمیشہ بھونکے گا نفرت کا اظہار کرے گا تیسری فطرت یہ ہے کہ وہ اپنی غذائی ضرورت پوری کرنے کے بعد بچی کچی غذا زمین میں گڑا کھود کر اس میں دفن کر دیتا ہے تاکہ یہ غذا کسی اور کے کام نہ آ سکے میرے محترم ساتھیو اس کے بعد میرے ذہن میں یہ بات آئی کہ اگر یہ اتنا ہی نجس جانور ہے تو پھر وہ کتا جو اصحاب کاف کا کتا تھا اس کے لیے جنت واجب کیوں قرار دی گئی اس کتے کے حوالے سے بہت سے مذاہب میں بڑے اختلاف پائے جاتے ہیں مگر یہ بات اپنی جگہ کہ قرآن شریف میں اس کتے کے لیے جنت واجب قرار دی گئی ہے اصحاب کاف کے واقعے سے پتہ چلتا ہے کہ ان کے ہمراہ ایک کتا بھی تھا جو ان کے ساتھ ساتھ رہتا تھا اور ان کی حفاظت کیا کرتا تھا یہ کتا ان کے ساتھ کہاں سے شامل ہوا تھا کیا ان کا شکاری کتا تھا یا اس چرواہے کا کتا تھا جس سے ان کی راستے میں ملاقات ہوئی تھی اور جب چرواہے نے انہیں پہچان لیا تو اس نے اپنے جانور آبادی کی طرف روانہ کر دیے تھے اور خود ان پاکباز لوگوں کے ساتھ ہو لیا تھا کیونکہ وہ حق کی تلاش اور دیدار الہی کا طالب انسان تھا اس وقت کتا ان سے جدا نہ ہوا اور ان کے ساتھ شامل ہو گیا پھر جب دشمن غار کے قریب آئے تو اس کتے نے اپنی فطرت کے مطابق بھونکنا چاہا مگر پھر ایک دم رک گیا اور سر نیچے کر کے بیٹھ گیا دشمن نے جب دیکھا تو وہاں سے یہ کہتے ہوئے گزر گئے کہ اگر یہاں کوئی انسان ہوتا تو یہ جانور ضرور بھونکتا اس کتے نے اپنی فطرت کو چھوڑا یہیں پر حکم ہوا کہ اس کتے پر جنت واجب ہے محترم ساتھیو یہ تمام باتیں تفصیل سے بتانے کا مقصد یہ تھا کہ جب یہ بحث چل رہی تھی تو میرے ذہن میں ایک عجیب سی کشمکش ایک عجیب سی بے چینی تھی میں عجیب سے گھبراہٹ کا شکار ہو گیا کہ بحث چلی کہاں سے تھی اور کہاں جا پہنچی میری بے چینی کا سبب یہ تھا کہ وہ تمام فطرتیں وہ تمام عادتیں جن کی وجہ سے کتے کو نجس العین قرار دیا گیا وہ ساری فطرتیں وہ ساری عادتیں تو مجھے کسی اور مخلوق میں بھی واضح طور پر نظر آتی ہیں میں اس حقیقت سے نظریں چرانا چاہ رہا ہوں مگر یہ سب اتنی واضح علامتیں ہیں کہ مجھے مجبور اس بات پر سوچنا پڑا آپ خود فیصلہ کیجیے کہ کیا یہ سب باتیں یہ سب عادتیں ہم جسے اشرف المخلوقات کے نام سے جانتے ہیں ان میں نہیں پائی جاتی میں اور آپ اس عادت کا یا اس فطرت کا شکار نہیں ہیں ساری رات اپنی بے جا مصروفیات میں جاگ کر طلوع آفتاب کے وقت سو جانا کیا میری اور آپ کی روٹین کا حصہ نہیں ہے اپنے ہی بہن بھائیوں کو نفرت سے دیکھنا ان کے لیے آسانیاں پیدا کرنے کے بجائے مشکلات پیدا کرنا میری اور آپ کی فطرت کا حصہ نہیں ہے
اپنی غذائی ضروریات پوری کرنے کے بعد کھانے کو فریج جیسی مشین میں محفوظ کر دینا اور بعد میں ضرورت نہ پڑنے پر ضائع کر دینا ہمارا روز کا معمول نہیں ہے؟ ان سب باتوں کا جواب شاید ہم میں سے کسی کے پاس نہ ہو۔ پھر میرا اللہ، میرا پروردگار، تمام جہانوں کا پالنے والا، 70 ماؤں سے زیادہ محبت کرنے والا، ہمیں اتنی بڑی مثال دے کر سمجھا رہا ہے کہ اصحاب کہف کے کتے نے اپنی صرف ایک فطرت چھوڑی تو اس پر جنت واجب ہو گئی۔ تو پھر ہم، جسے میرے اللہ نے اشرف المخلوقات کا درجہ دے کر اپنی سب سے پیاری مخلوق بنا دیا، اگر ہم اپنی صرف ایک فطرت بھی چھوڑ دیں تو کیا رب العالمین، میرا اللہ، جو صرف اس بات کا منتظر رہتا ہے کب اس کا بندہ اس سے مغفرت کے لیے رجوع کرے، کیا وہ اپنی رحمتوں سے ہماری بخشش نہیں کر دے گا؟ یقیناً کرے گا۔ میرے محترم ساتھیو، سوچئے گا ضرور، اور ہو سکے تو عمل کیجئے۔